اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے بہن اور بھائی امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے آج پھر ایک موٹاپے کی نئی ٹپس کے ساتھ میں حاضر ہوئی ہوں بہت ہی باکمال بہت ہی نایاب ہے میں نے جیسا کہ پہلے بھی آپ کو مولی اور پیاز کا موٹاپے کا علاج بتایا تھا آپ نے آج جو میں آپ کو بتاؤں گی بہت ہی باکمال بہت ہی نایاب ہے آپ نے لازمن یہ عمل کرنا ہے یہ دیکھیے گا آپ اگر آپ موٹاپے کا شکار ہیں یا آپ کو موٹاپے سے بہت پرابلم ہے تو یہ لازمن کریں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بہت جلدی افاقہ ہوتا ہے بہت جلدی اس جو ہے عمل سے یا طریقے سے فرق پڑتا ہے آپ نے صرف اور صرف کیا کرنا ہے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ مولی میں پروٹین کیلشیم ٹھیک ہے اور آئرن کلورین فاسفورس اور سوڈیم میگنیشیم بہت سی ایسی اجزاء پائی جاتی ہے جو اب ہم بہت سے لوگوں کو نہیں پتا ہوتا مولی میں وٹامن اے بی سی بھی اس کے اندر ہوتا ہے اور پیٹ میں بھاری پن محسوس ہونے پر مولی کے رس میں نمک ملا کر آپ اگر پی لیں تب بھی بہت آرام ہوتا ہے اور آپ نے کیا کرنا ہے مولی کا رس آپ نے نکال لینا ہے مولی کا رس نکال کر آپ نے صرف فریز کر لینا ہے جب بھی آپ نے صبح کے ٹائم آپ نے یہ جنسا جو ڈرنک میں آپ کو بتاؤں گی وہ آپ نے پینی ہے سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے آپ نے القدوس کی ایک تسبیح پہلے پڑھیں گے آپ یا 41 مرتبہ صرف القدوس پڑھیں گے القدوس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے مولی کا جو پانی ہے ٹھیک ہے آپ نے کیا کرنا ہے القدوس کے بعد جو مولی کا پانی ہے اس کے اندر کالا نمک اگر کالا نمک اچھا نہیں لگتا تو نارمل نمک آپ ملا کر آپ وہ پی لیں گے ٹھیک ہے اور انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اگر آپ کے پیٹ میں کسی بھی قسم کی درد تکلیف یا کوئی ایسی پریشانی ہے ایسی تمام چیزوں سے آپ دور ہو جائیں گے بچ جائیں گے اور سب سے بڑی بات آپ کا ویٹ لاس ہو جائے گا مولی ایک ایسی نایاب چیز ہے جس سے انسان خود یہ گل جاتی خود یہ کبھی نہیں گلتی پیٹ کے اندر معذرت کے ساتھ خود یہ کبھی بھی نہیں گلتی لیکن انسان کی چربی سے لے کر اگر انسان نے کوئی سخت چیز بھی کھائی ہو یا کچھ بھی کھایا ہو میں کہتی ہوں پتھر کو یہ گلا سکتی ہے اتنی مولی کے اندر پاور ہوتی ہے ٹھیک ہے تو یہ چربی کو ایسے پگھلا دیتی ہے جیسے کبھی انسان کا جسم موٹا ہوا ہے آپ ویسے ہی روٹین میں سلاد کے طور پر بھی آپ مولی کو کھائیں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے آپ دیکھیں گے کہ کبھی بھی آپ موٹے نہیں ہوں گے سب سے بڑی ایک بات کہ آپ کو کبھی کولیسٹرول نہیں ہوگا نمبر دو آپ کے جسم میں جو دل کی پرابلم ہے یا آپ کو بہت زیادہ کوئی ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آپ کو دل کی پرابلم ہے آپ یقین کریں وہ بھی آپ کے ساتھ یہ جب چیزیں ختم ہو جائیں گی اور انشاءاللہ آپ صحت یاب ہو جائیں گے آپ نے لازمن یہ مولی والا تو اپنے گھر میں عام مولی 10 روپے کی ملتی ہے 8 روپے کی ملتی ہے اور نجی علاقوں میں ہمارے یہاں پر تو بہت مہنگی ملتی ہے کیونکہ کچھ زیادہ ہی یہاں پر مہنگائی ہے لیکن عام علاقوں میں بہت کم جنسا ہے مولی تو میرے خیال میں لوگ گھروں میں بھی اپنے جو ہے اس کی کاشت کر لیتے ہیں تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے مولی کا استعمال لازمن کھانے کے وقت کرنا ہے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جتنی بھی آپ کو بیماری یا کوئی پریشانی ہوگی اس قسم کی پیٹ کی یا دل کی بیماری ہوگی خاص کر جو شوگر کے استعمال میں بھی جو مولی